ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وطبيبنا ومحبوبنا ومطلوبنا ومقصودنا ورحيمنا وكريمنا وشفيعنا وآلانا محمد عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العظيم ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا نور الله. صدیق عکس حسن کمال محمد است فاروق دل جاؤ جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است جس کی تسکی سے روتے ہوئے ہنس پڑے اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں سلام. میٹھی میٹھی عبارت پہ شیریں درود اچھی اچھی اشارت پہ لاکھوں سلام. فتح باب نبوت پہ بے حد درود ختم دور رسالت پہ لاکھوں سلام. کوئی معبود نہیں سوائے اللہ تعالیٰ کے جو اللہ تعالیٰ نے چاہا وہی ہو کر رہا اور وہی ہو کر رہے گا. لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں مرتبہ درود و حضور جانے جانا حضور جانے جانا جان ایماں رحمت کائنات رونق کائنات رنگت کائنات خوشبو کائنات حسین کائنات جمیل کائنات کعبے کے بدر الدجا طیبہ کے شمس الضحیٰ حضور احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر آپ جی کی عظیم عظیم اہل بیت پر آپ کی کریم اصحاب پر اور قیامت تک آپ سے رسائی کرنے والوں پر اللہ رب العزت کی رحمتوں کا مسلسل نزول ہوتا رہے. حضرات ذی وقار جمادی الآخر کا مہینہ جاری و ساری ہے. اس مہینے کی 22 تاریخ کو
जनाब सैयदना अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुत्तकीन खलीफा अव्वल बिला फसल अफजलुल खल्क बअदुर रसूल हुजूर पुरनूर सरकार सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु आपका यौम विसाल है। हम इस महीने के शुरू से ही और इंशाअल्लाह अज़ीज़ आखिर तक सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में अपनी हाज़री पेश करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अज़ीम अज़ीम आशिक़े रसूल के सदक़े से हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमाए और हम सब को सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु आपका वफ़ादार और आपसे मोहब्बत करने वाला बनाए। आप अमीरुल मोमिनीन हैं और आपका जो अजीम लक़ब है वो अतीक भी है। अबू बकर सिद्दीक अल अतीक रदियल्लाहु ताला अन्हु। आपका सिलसिला नसब 7वीं पुश्त से जाके मेरे और आपके आका जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसब से जाके मिल जाता है। आपने हुजूर जाने जाना से वो वफ़ाएँ की, वो आपने मोहब्बत मेरे सरकार से की कि आपका नाम था अब्दुल्ला, लेकिन मेरे हुजूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा से इतनी मोहब्बत की कि सरकार ने इतना मुकाम अता फरमा दिया, लोग अब्दुल्ला को भूल के सिद्दीक के नाम से वाकिफ हो गए। आपका नाम था अब्दुल्ला और आपके वालिद गिरामी का नाम था उस्मान बिन आमिर बिन अमर बिन काब बिन साद और 7वीं पुश्त पे आपके जो बुजुर्ग हैं उनका नाम है हज़रत मर्रा बिन काब। और 7वीं पुश्त जब हुजूर जाने जाना की हम निस्बत और आपके शजरे को देखते हैं तो 7वीं पुश्त में मेरे और आपके आका और हज़रत अबू बकर सिद्दीक एक शख्स की ही औलाद में से है। बड़ा अजीम आपका मुकाम है, बड़ा ही बुलंद मर्तबा है और आप जिस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं वो कबीला भी बड़ी बरकतों वाला है। आप जिस इलाके में रहते थे उसमें बड़े ही कबाइल थे, उनमें से एक बड़ा मशहूर मरूफ कबीला था, उसका नाम था बनी अब्दे मनाफ। और ये कबीले का काम ये होता था कि पूरी दुनिया से लोग जब हज करने के लिए मक्का शरीफ आते थे तो ये जो कबीला बनी अब्दे मुनाफ था, ये हुजूर के जो गुलाम हज किया करते थे उन्हें पानी पिलाया करते थे, ये जो अब्दे मनाफ था। और उधर ही एक मशहूर कबीला था जिसका नाम था बनी अब्दुद्दार और इसकी हिफाजत थी काबतुल्लाह के लोगों की हिफाजत करनी। अगर कोई दौराने तवाफ इनके ऊपर हमला करता तो ये जो बनी अब्दुद्दार कबीले से ताल्लुक रखते थे, ये जनाबे वाला आका के गुलामों की हिफाजत फरमाया करते थे। एक और कबीला था बनी मखजूम और ये जिस वक्त लोग जंग के लिए जाते थे हुजूर के इशारे के ऊपर तो इस कबीले के जो लोग थे उनको हुजूर जाने जाना सिपा सलार बना के भेजा करते थे। इनका बड़ा मुकाम था। और इसके बाद अजीम एक कबीला था जिसका नाम था बनु तमीम और इसी कबीले के चश्मो चराग थे जनाबे हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला। बड़ा मुकाम था और आप अदीजत के मामले में सबसे पहले थे। जब लोग खून रेजियां किया करते थे तो ये ना लोगों को हक दिलाया करते थे। जुर्रत, बहादुरी, इस्तिकामत, वफादारी का जो एक सिलसिला था वो इस कबीले के साथ मुंसलिक था। तो फिर जिस वक्त आपका ये मुकाम मिला तो हजरत मुस्नद ये हवाले हैं, मुस्नद किताबों में आया है कि आपका नाम था अब्दुल्ला, लेकिन हुजूर जाने जाना से मोहब्बत जब हो गई तो आपका लक़ब अबू बकर सिद्दीक हो गया, आपका लक़ब अतीक हो गया।
اور صحیح بخاری میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ حضور جانے جانا صلی اللہ علیہ وسلم کو دو نام بڑے پسند ہیں. ان میں سے ایک نام ہے عبداللہ اور دوسرا نام ہے عبد الرحمن. عبداللہ اللہ کا بندہ، عبد الرحمن رحمان کا بندہ. لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں یہاں پہ اتنا عظیم نام ہے، جس نام کے اندر رب کا صفاتی نام ہے اس نام کو ہم بگاڑ دیتے ہیں. اور عموماً سننے میں آتا ہے کہ ہم عبداللہ کے نام کو دلہ دلہ کہہ کے پکارتے ہیں. اللہ رب العزت یہ جہالت کی زندگی سے ہمیں محفوظ رکھے. عبداللہ نام بڑا پیارا ہے، جو رب کو بھی پیارا ہے، رب کے محبوب کو بھی پیارا ہے. اور یہ نام تھا جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا. اور دوسرا نام ہے عبد الرحمن، یہ بھی اللہ رب العزت کو بڑا پسند ہے. اور جس وقت آپ کے جو مشہور القابات تھے ان میں ایک صدیق ہے اور ایک عتیق ہے، عین تا یا اور قاف دو نقطوں والا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جس وقت ہم زیادہ تر انہیں جانتے ہیں کہ وہ حضور جانے جانا کے یار غار تھے. آپ نے غار میں آپ کے ساتھ وقت گزارا اور اب حضور جانے جانا کے یار مزار بھی ہیں. اگر انہوں نے میرے محبوب سے وفائیں کی، دنیا سے وہ چلے گئے ہیں، لیکن آج بھی پہلوئے مصطفیٰ میں لیٹے ہوئے ہیں. دنیا والے لاکھ باتیں کرتے رہے، لاکھ طرح کی حضرت ابو بکر صدیق کے بارے میں بکواسات کرتے رہے. یہ بات اپنے پہلو اور اپنے پلے سے باندھ لیں کہ جس جگہ میرے محبوب جلوہ گر ہیں، جس جگہ کے اوپر وہاں پہ لوگوں کی دعائیں جاتی ہیں، وہاں پہ لوگوں کا سلام پہنچ سکتا ہے، کسی بدبخت کی گالی نہیں پہنچ سکتی. کیونکہ یہی وہ در ہے جس در کے اوپر 70,000 صبح آ کے کہتے ہیں یا نبی سلام علیکہ، 70,000 شام کو آ کے کہتے ہیں یا نبی سلام علیکہ. ذرا تصور کریں، کتے قیامت تک بھونکتے رہیں گے. سیدنا ابو بکر صدیق کے بارے میں بھونکتے رہے، لیکن ابو بکر تک پہنچے گا تو غلاموں کا سلام پہنچے گا. وہاں تک کسی کی گالی نہیں جا سکتی، کیونکہ وفا میرے آقا سے کی تھی. جس ابو بکر نے میرے آقا سے وفا کی، پھر محبوب جی ہے نا، جس کا دامن پکڑ لیتے ہیں اسے دنیا میں بھی نہیں چھوڑتے، اور کل قیامت کے دن بھی اس کا دامن پکڑ کے جنت میں ساتھ لے کے جائیں گے. یہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے صحابی ہیں اور ان کا لقب ہے عتیق رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث مبارکہ کو روایت کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ حضور جانے جانا تشریف فرما تھے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو بکر صدیق کی طرف مخاطب ہوئے تو فرمایا انتا عتیقم من النار. فرمایا عتیق کا مطلب ہوتا ہے آزاد آدمی. فرمایا انتا عتیقم من النار، یہ جو سامنے بندہ بیٹھا ہے یہ جہنم سے آزاد کیا ہوا ہے. میرے آقا ذرا دیکھیں نا، کسی بندے کو کوئی خوشخبری مل جائے تو وہ بندہ بڑا خوش نصیب ہوتا ہے. اور یہاں تو میرے اور آپ کے آقا فرما رہے ہیں انتا عتیقم من النار، یہ جو میرا پیارا صحابی ہے یہ جہنم سے آزاد کیا ہوا ہے. اور دوسری جگہ پہ سیدہ عائشہ صدیقہ عفیفہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ فرماتی ہیں کہ حضور جانے جانا ہمارے گھر تشریف لائے تو گھر میں صحابہ کرام موجود تھے. سارے صحابہ میرے آقا کی زیارت بھی فرما رہے تھے اور ساتھ ساتھ میرے آقا کا حسین چہرہ بھی دیکھ رہے تھے. کتنے وہ عظیم لمحات ہوں گے جب صحابہ بیٹھے ہوں گے، میرے آقا کا دیدار کرتے ہوں گے اور رب کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہوگا. فرماتے ہیں یہ واقعہ جاری تھا، صحابہ کرام باتیں سن رہے تھے، میرے آقا کی زبان سے میٹھی میٹھی باتیں نکل رہی تھی. اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ گھر میں ایک طرف سے ابو بکر صدیق آ جاتے ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من اراد ان ينظر الى عتیق من النار، اے میرے پیارے صحابیوں تم میں سے کوئی ارادہ کرتا ہے کہ میں اس بندے کو دیکھوں
जो जहन्नम से आजाद कर दिया गया है। फरमाया मन अरादा ऐन यंजुरा इला अतीकिम मिनन नार, कोई बंदा चाहता है कि उस बंदे की ज़ियारत करे जिसे रब ने जहन्नम से आजाद कर दिया है। फरमाया फल यंजुर इला अबी बकरिन, मेरे अबू बकर को देखो, इसको रब ने जहन्नम से आजाद कर दिया। ये मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे सहाबी थे। और एक बात और होती है, सहाबा किराम को पता था ये अबू बकर सिद्दीक जन्नती हैं, पता सबको था, लेकिन मुकाम ये दिया जा रहा है कि मेरे सहाबा तुम देख लो, तुम्हारा दिल चाहे इस वक्त किसी बंदे को जो जन्नती बंदा हो, फरमाया फल यंजुर इला अबी बकरिन, मेरे अबू बकर को देख लो, गोया कि तुमने वो बंदे की ज़ियारत कर ली है जिसको रब ने जहन्नम से आजाद कर दिया। ये जिस वक्त अतीकिम मिनन नार फरमाया ना, तो उस वक्त आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुबान मुबारक से निकला था कि ये मेरा प्यारा अबू बकर सिद्दीक भी है और इसका लक़ब अतीक भी है। इससे आगे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों हज़रत लैस बिन साद और हज़रत इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसको नकल फरमाते हैं, कहते हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक का जो लक़ब अतीक था ना, इसमें एक बहुत अजीम बात पोशीदा थी। फरमाते हैं कि इन्नमा सुम्मिया अतीकुन लिहुस्नि वजहिन, फरमाया अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अतीक कहने की जो बड़ी वजह ये थी कि आप हुस्न व जमाल का भी पैकर थे। अब इतने हसीन थे, इतने हसीन थे कि जो मेरे अबू बकर को देखा करता था, मैं अबू बकर सिद्दीक के चेहरे में रब के हबीब का चेहरा दिखाई देता था। यार इश्क की बात है, हम हर एक से मोहब्बत करते हैं। हम तो कहते हैं कि अगर रंग का काला बिलाल हो, मेरे आका से मोहब्बत करने लग जाए, हम कहते हैं जहां से एक मर्तबा बिलाल चल पड़ा, उनके कदम लग गए, हमारी सारी जिंदगियां खत्म हो सकती हैं, उस खाक तक हम नहीं पहुंच सकते, क्योंकि उस खाक ने हजरत बिलाल के कदमों को छुआ है। रंग बेशक काला है, उस दर के ऊपर रंग नहीं देखे जाते, दिल देखे जाते हैं। जिसका दिल हजरत बिलाल का मेरे आका से अगर मिल जाता है तो मेरे आका रंग नहीं देखते, बिलाल का बाजू पकड़ते हैं, काबे की दीवार पे खड़ा करके कहते हैं कि बिलाल तू अजान पढ़ा कर। मुकाम की बात है ना। और हजरत अबू बकर सिद्दीक आपके तो क्या कहने, आप तो हुस्न व जमाल का एक सरचश्मा थे। और फिर कमाल की बात है, इससे आगे ना हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं कि आपको अतीक कहने की, बस ये एक तो बात ही मजे वाली लुत्फ वाली बातें हैं, क्योंकि हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती। और ये तो वैसे ही खास हैं, ये तो वैसे दर वाले हैं, घर वाले हैं जिनको निस्बत है। और अगर सारी जिंदगी मेरे महबूब से वफाएं की हैं तो आज मेरे महबूब के पहलू में भी ये लेटे हुए हैं। दुनिया में तो तरह तरह के फिरके आगे, राफियत, खारियत, पता नहीं क्या क्या, सैयदना अबू बकर सिद्दीक, ये बात पल्ले से बांध लें। मेरे उस्ताद गिरामी फरमाया करते थे और फरमाते हैं, जो होना हो के रहे, जिसके मजहब में सिद्दीक नहीं है उसके मजहब की तस्दीक नहीं है। और अब तो उन्होंने कमाल कर दिया, उन्होंने जुमला दिया, कहते हैं कि जिसके मजहब में सिद्दीक नहीं है उसकी वल्दीजत की भी तस्दीक नहीं है। क्योंकि अबू बकर जिसके बारे में मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मेरे प्यारे सहाबियों, सारी दुनिया का ईमान एक पलड़े में रखा जाए और मेरे अबू बकर की वफाएं और नेकियां दूसरे पलड़े में रखी जाए, सारे लोगों का जो ईमान है उसका वो वजन नहीं होगा जो एक नेकी मेरे अबू बकर के सारों के ईमान पे सबकत ले जाएगा। अबू बकर सिद्दीक के क्या कहने। और आप फरमाते हैं कि आपको अतीक कहने की एक और बड़ी वजह ये थी, फरमाया सुम्मिया बिज़ालिका लिअन्नहु कदीमुन फिल खैर, फरमाया कि आप हर अच्छे काम में सबसे सबकत ले जाया करते थे। हर बंदा करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस वक्त आपने नबूवत का दावा फरमाया तो उस वक्त हर बंदे ने दलीलें मांगी,
باتیں کی کہ ہو سکتا ہے یہ کام ہو یا نہ ہو سکتا ہے، لیکن ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ مجھے پتہ چلا، بس پتہ چلا، پھر میں نے تصدیق نہیں مانگی کہ تو بس یہ پتہ چل گیا محبوب نے فرما دیا ہے قول نبی قول خدا، ہے قول نبی قول خدا، فرمان نہ بدلا جائے گا، کلام نہ بدلا جائے گا۔ فرمایا میرے آقا کی زبان سے نکلا ابو بکر ایک، ابو بکر لاکھوں ہو، پھر بھی حضور کے قدموں میں قربان ہونے کے لیے تیار ہے۔ ہر نیکی کے کام میں آپ سبقت لے جایا کرتے تھے، اور جس وقت کمال کی بات ہے نا، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو جس وقت مارا جاتا تھا، حضرت ابو بکر صدیق وہاں سے گزرتے تھے تو کہتے تھے یار کانوں میں نا اکثر کہا کرتے تھے کہ اے بلال تو نا ذکر آہستہ کیا کر، تو وہ بڑا لانتی تھا، بڑا آپ پہ تشدد کیا کرتا تھا۔ ایک دن دیکھا مار پڑ رہی ہے، پاس سے گزر کے بڑی تکلیف ہوئی، تو دوسرے دن پھر وہی موقع آ گیا، آپ نے پھر کہا کہ ذکر آہستہ کیا کر، لیکن بلال کے عشق کے اوپر قربان جاؤں۔ حضرت بلال نے کہا کہ اے پیارے ابو بکر تو میری زبان چپ کروانے کے لیے ہے، میرے تو لو سے یہ نکلتا ہے کہ آقا ہی آخری رسول ہے۔ فرمایا میرا جسم پگھلتا ہے تو پگھل جائے، جو ہوتا ہے ہو جائے، ہمیں کسی کی پرواہ نہیں۔ آج کے دور میں یقین مانے نماز پڑھنا، نام لینا بڑا آسان ہے، کبھی وہ ذہن میں تصور لائیں جس وقت حضرت بلال نے میرے آقا سے وفائیں کی، جناب تپتی ریت تھی، وہ جناب والا وہ کتنا ظلم کیا کرتا تھا کافر، لیکن ابو بکر صدیق جس وقت پاس جاتے ہیں جا کے کہتے ہیں کہ اے بلال تو آہستہ کہہ لیا کر، کیوں تو اتنی مار کھاتا ہے؟ کہا میں تو چپ ہوتا ہوں، میرے لو سے آقا کی صدائیں نکلا کرتی ہیں، احد کے جملے نکلتے ہیں۔ یہ پیارے حضرت بلال تھے، اور کمال کی بات ہے نا، آج تو ہمیں ہر چیز مل جاتی ہے، آج ہم دین کے لیے کچھ نہیں کرتے، ہم اپنے بچوں کو دین کی طرف لے کے نہیں آتے، اور کسی بندے سے میں آپ سے پوچھوں کسی سے پوچھوں، ہر بندہ یہ تسلیم کرتا ہے کہ جو مزہ دین میں ہے وہ دنیا کے کسی شعبے میں نہیں ہے، اور ہر بندہ تسلیم بھی کرتا ہے کہ آج کے دور میں یا کل قیامت کے دن ہماری یہ ڈگریاں ہمیں کام نہیں آنی، کسی ہر بندے کو پتہ کہ یہ ڈگریاں کام نہیں آنی، اگر وہاں پہ کام آنا ہے تو قرآن نے آنا ہے یا مصطفیٰ کے فرمان نے آنا ہے۔ ڈگریاں ساریاں ہونا، بندہ مر جائے نا وہ ڈگریاں کوئی فائدہ نہیں دیتی۔ میں کہتا ہوں ایک بچہ اس دین کے لیے ہم ضرور وقف کریں۔ اب مدارس میں داخلہ جاری ہوتا ہے تو وہاں لکھا ہوتا ہے کہ جناب بچوں کو کھانا پینا بھی ملے گا، ہر چیز ملے گی، سردیاں آئیں گی تو جرسیاں بھی ملے گی، کوٹیاں، ہر چیز ملے گی، اس کے باوجود مدارس خالی ہیں، اور جس طرف لوگ بھاگ رہے ہیں، سکولوں میں کتنا رش ہے، ہر بندے کو پتہ ہے دنیا ہے بس، آخرت میں کچھ نہیں، لیکن یہ دین ہے، یہ وہ دین ہے جس کے لیے حضرت بلال نے بھی مارے کھائی، وہ دین آج تڑپ تڑپ کے کہتا ہے کہ مجھے سوار لو۔ میں کہتا ہوں کہ یار ہر بندہ اپنی زندگی کا کم از کم ایک مقصد تو بنا لے، یہ بات تو کم از کم کر لے کہ میری پوری زندگی سے اگر کوئی بندہ بے نمازی نہیں بنا تو ہماری زندگیوں کا کیا فائدہ؟ کم از کم دیکھیں یار، اگر ہم نماز پڑھتے ہیں ساتھ والا نہیں پڑھتا تو اسے کہیں تو صحیح نہ کہ یار اللہ کی بارگاہ میں آ جائے۔ یقین مانے جس وقت ہم نماز پڑھنے لگ جائیں گے، ہم دیکھیں کہ ہمارے ارد گرد اگر کوئی بندہ غلط کام کرتا ہے، اگر میری پوری زندگی تقریریں کرتے گزر گئی، میری منہ کے اوپر داڑھی شریف نہ آئی، میرے ہمسائے اگر بدکاری کرتے رہے، تو بتائیں میری نمازیں کس کام کی؟ کم از کم بندہ اپنی زندگی وہ بنا لے کہ ہمارے جسم اور ہماری طرف دیکھ کے کوئی بندہ دائرہ اسلام میں داخل ضرور ہو، اگر وہ مسلمان ہے تو وہ کم از کم نمازی بنے، اگر وہ دائرہ دین سے دور ہے تو وہ اپنے بچوں کی تربیت کرے۔ ہماری ساری زندگیاں گزر جاتی ہیں، ہم دین کے قریب نہیں آتے، اور آپ یہ بات چلی ہے نا دین کی، تو دل یاد تڑپتا ہے کہ ہم نے زندگیاں کہاں گزار دی۔ باپ مر جاتا ہے نا، یہ باتیں بڑی پلے سے باندھنے والی ہیں، باپ مر جاتا ہے نا تو نماز جنازہ پڑھانے کے لیے ہمارا اپنا بچہ نہیں ہوتا ہے، سچ نہیں؟ اور شریعت محمدی کیا کہتی ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب بندہ مر جاتا ہے تو سب سے پہلا جو اولاد پہ حق ہے، فرمایا الصلاۃ علیہ ماں، اپنے والدین کی نماز جنازہ بیٹا خود پڑھائے۔ یہ میں بتانے لگا ہوں، یہ موضوع حضرت ابو بکر صدیق ہے، لیکن بات نکلی کہ دین ہمیں کتنا فائدہ دیتا ہے۔
आका ने फरमाया कि अस्सलातु अलैहिमा, कि सबसे पहले वालिदैन अगर बच्चे की मौजूदगी में मर जाएं तो बच्चा जनाजा खुद पढ़ाए। तो हम क्या करते हैं, हमें जनाब पढ़ना नहीं आता, पढ़ाना हमने खाक है। कभी तसव्वुर की दुनिया में जाए ना, मरना हर एक ने है, मरना हर एक ने है, लेकिन इस हकीकत को हम तस्लीम नहीं करते। हमने पसे पुश्त डाल दिया कि ठीक है जब मरेंगे देखा जाएगा। मेरे आका ने फरमाया सबसे पहले वालिदैन का जनाजा बच्चा खुद पढ़ाए। हमने क्या पढ़ाना, हमें तो पढ़ना नहीं आता। ये तो बात का मसला है कि अगर वाली किसी मोतबर पीर वली गौस को या किसी अल्लाह के वली को इजाजत दे तो वो पढ़ाए। हमारे होता ये है बाप की मैयत घर में पड़ी है तो वो जनाब बाहर से बंदे ने आना, 3-3 दिन तक बर्फ खानों में लाशों को रख दिया जाता है। और बाबा कभी गौर करें, जो बंदा आज सर्दी हो तो हम जर्सी के बगैर बाहर नहीं निकल सकते, तो मुर्दों के ऊपर हम जुल्म नहीं करते तो क्या करते हैं। और फिर अफसोस के साथ ये बात कहना पड़ती है कि जनाब बाप का जिसमें अक्तस घर में पड़ा है, हमारे पास गुस्ल देने के लिए कोई बंदा नहीं हमें मिलता। हमने 500 रुपया हाथ में पकड़ा होता है और मौलवी की तरले डालते हैं, यार आके मेरे प्योड़ में गुस्ल दे दे। यार मैं कहता हूं तुफ है हमारी जिंदगियों के ऊपर। बाप का जनाजा घर में है, बाप की मैयत घर में है, हम जनाजा पढ़ने के लिए 5 वक्त का टाइम, 5 मिनट का टाइम है, हम 5 मिनट के अंदर वो 500 रुपया मौलवी को दे देते हैं। ये असल बात थी कि सबसे पहले गुस्ल बंदा खुद देता, फिर बाप को पता चलता कि यार वाकई जिस बच्चे के लिए मैंने दिन रात मेहनतें की, आज मैं अगर दुनिया से गया हूं तो उसने मेरे साथ वफा की है। ये हमें सिखाएगा कौन? दीन। लेकिन हम तो जनाब अपने बाप को गुस्ल भी नहीं दे सकते, वो भी मौलवियों के पीछे पीछे भागते हैं। ये दीन सीखें, आए अपनी इमाम मस्जिद के पास, उन्हें आगे पूछे, मसाइल पूछे, ताकि आपको पता चले बाप को गुस्ल कैसे देना है, आपको पता चले जनाजा कैसे पढ़ना है। मेरे आका ने फरमाया दूसरा हक औलाद पे बंदे का ये है कि वो दुआ खुद मांगे। हमें तो दुआ मांगनी नहीं आती, हम तो बस जनाब बंदे बैठे हैं तो बस हाथ उठा दिए, या बारी ताला ये कर दे वो कर दे, पता हमें कुछ नहीं होता। बस अगर 2 मिनट दूसरे बंदे ने हाथ उठाए हमने उठा लिए हैं। मैं कहता हूं जिस दुआ में मेरे महबूब की जात के ऊपर रज रज के दरूद पढ़ा जाए और दुआ की जाए, या बारी ताला हम गुनाहगार हैं, हमारे पल्ले कुछ नहीं है, लेकिन तेरे हबीब के सदके से तेरी बारगाह में दुआ करते हैं, हमारे वालिद को बख्श दे। अगर हमारी दुआएं कबूल हो या ना हो, रब कहेगा तेरी तरफ नहीं देखना, तेरे महबूब की तरफ देखना है। तेरे महबूब जिसका तूने वसीला डाला है उसके कदमों की बरकत से जा तेरे बाप को भी बख्श दे। ये तो मकाम कम अज कम बंदे को पता तो चले ना कि हमने जनाजा किस तरह पढ़ाना है। ये हमें सबक मिलेगा तो दीन के साथ आके मिलेगा। इस दीन की खातिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी तकलीफों का सामना करना पड़ा। गारे सौर में जब आप जाते हैं तो कितनी तकलीफें थी, लेकिन आप सारी जिंदगी मकसद बस एक ही रहा है कि हुजूर के साथ वफाएं की। जब पता चल गया ये मेरे आखिरी नबी हैं, इनके बगैर गुजारा नहीं, तो फिर इधर उधर नहीं देखा। जो बंदा एक, और अबू बकर सिद्दीक ने हमें दर्स दिया, यकदर फड़िए तो मोहकम फड़िए, फिर ओदे ही रह के मरिए। एक दर फड़िए तो मोहकम फड़िए, तो फिर ओदे ही रह के मरिए। क्योंकि जब बंदा एक का हो जाता है ना, फिर उसे दर बदर जाने की जरूरत नहीं रहती। हजरत सीरी सक्ती रहमतुल्लाह अलैह बड़े अल्लाह रब्बुल इज्जत के अजीम बुजुर्ग गुजरे। आप बाहर निकले तो दरख्त के नीचे जाके बैठ गए। बड़ी यार चस वाली बात है, दरख्त के जाके नीचे बैठे तो दरख्त ने कहा कि सीरी सक्ती तू बड़ा अजीम बुजुर्ग है, अल्लाह ने जुबान दी, बातें करने लग गया। कहा कि तू बड़ा अजीम बंदा है, तेरा बड़ा मुकाम है, तू बड़ा दरख्त, तेरा लोग तेरे दूर दूर से आके दीन सीखते हैं और तू लोगों को दर्स देता है। तो आज मेरे पास चल के आया है, लोग तेरे पास आते हैं, लेकिन आज तू मेरे पास चल के आया है। मैं बहसीयत दरख्त तुझे एक वसीयत करने लगा हूं कि अगर इसे पल्ले से बांध लेगो तो सारी जिंदगी तुझे नदामत नहीं होगी। हजरत सीरी सक्ती ने फरमाया कि बात बता क्या बात है। उसने कहा कि मेरी तरह का हो जा, लोगों से धूप में अगर बाहर से कहीं से तू आए, लोग तेरे पास दर्द और फरियाद लेके आए, तो जिस तरह मैं लोगों के ऊपर साया करता हूं तू भी साया कर दिया कर। कहते हैं कि धूप में बंदा मेरे पास आता है, मैं साया कर देता हूं। कहने लगा कि अगर तेरे पास लोग अपना दर्द लेके आते हैं तो उनका दर्द बांटा कर, उन्हें कुछ अच्छी बात बताया कर,
کہ جو تیرے پاس آئے تیرے سائے میں آ کے سکون حاصل کرے. تو حضرت سیری سکتی نے فرمایا دوسری بات کیا ہے. وہ کہنے لگا درخت کے میری طرح بن جا کہ جب میرے اوپر پھل لگتا ہے درخت فرمانے لگا کہ مجھے اگر کوئی پتھر بھی مارتا ہے تو اس کے عوض میں پھل دیتا ہوں. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میں نے پھل نہ دیا ہو. کہنے لگے کہ اے سیری سکتی میری طرح بن جا, رب تجھے ترقیاں دے گا کہ اگر لوگ تجھے باتیں بھی کرے اس کے بدلے میں تو دین لوگوں کو سکھا, اگر تجھے پتھر بھی مارے تو اس کے بدلے محبت کر. حضرت سیری سکتی نے کہا واہ کیا بات ہے, تو نے کمال کی بات کر دی, لیکن میرا بھی ایک سوال ہے, ان دونوں باتوں سے میں اپنی زندگی بہتر کروں گا, میرا ایک سوال ہے. درخت نے کہا جی فرمائیے. حضرت سیری سکتی نے فرمایا کہ یہ تیری دو عادتیں تو بڑی پسند ہیں, میرے دل کو بھا گئی ہیں, دل کو سکون پہنچا ہے, لیکن تیری آخر ہے جو وہ اچھی نہیں. درخت سے کہنے لگے جو تیری آخرت ہے وہ اچھی نہیں, تیرا جو اینڈ ہے وہ اچھا نہیں. تو درخت چپ ہو گیا, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. درخت کہنے لگا کہ واقعی میری جو لاسٹ ہے نا, جو اینڈ ہے میرا وہ اچھا نہیں. حضرت سیری سکتی نے کہا کہ تو ساری زندگی لوگوں کو چھاؤں دیتا رہا, لوگ تجھے پتھر مارتے رہے, تو جناب والا اس کے بدلے میں پھل دیتا رہا, لیکن تیرا آخر یہ ہے کہ تو جل جاتا ہے. جب تو خشک ہو جاتا ہے لوگ تجھے جلا دیتے ہیں, آگ کے استعمال کرتے ہیں. تو درخت روتے روتے درخت نے ایک جملہ کہا تھا. درخت نے کہا تھا کہ یہ اس لیے میرا آخر خراب ہے کہ جدھر کی ہوا ہوتی ہے میں ادھر کا رخ کر لیتا ہوں, جدھر کی ہوا ہوتی ہے میں ادھر کا رخ کر لیتا ہوں. تو حضرت سیری سکتی نے کہا کہ یہ اس لیے تجھے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. آپ نے فرمایا کہ جب بندہ ایک کا ہو جاتا ہے, یک در پھڑیے تو محکم پھڑیے, پھر اسے دے رہ کے مریے. یہ حضرت ابو بکر صدیق نے درس دیا کہ ہم تو جناب ٹی وی کے شو دیکھتے ہیں تو جناب ادھر مسئلہ چل رہا ہے سود کا تو ہم مولویوں کے پیچھے بھاگتے ہیں, جی ہمیں بتایا جائے سود کے بارے میں کوئی ریلیف ملے گا. ہم انشورنس کا مسئلہ اٹھا لیں تو لوگ پوچھتے ہیں جناب انشورنس کے بارے میں بتائیں, حالانکہ ہر طبقے کا یہ فتویٰ ہے کہ انشورنس حرام ہے. اگر ہم نے آج بیمہ پالیسی کروائی ہے تو اپنے بچوں کو کل کے لیے ہم حرام اکٹھا کر رہے ہیں. یہ بات ذہن میں رکھیے گا, کرنا ہم نے ہے, ہم نے مر جانا ہے, عیاشیاں بچے کریں گے لیکن قبر میں نتر بولا ہمیں ہوگا. اس حرام سے بچیں, اس 2 نمبر دھندوں سے بچیں. ہم ایک در پہ نہیں, ہم ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی دین کی ہمیں بات بتاتا ہے تو ہم اس کے بعد عکس بھی بات ڈھونڈتے ہیں, پھر ہم مولویوں کے پاس جاتے ہیں. لیکن ابو بکر صدیق نے ہمیں یہ عقیدہ دیا کہ یک در پھڑیے تو محکم پھڑیے, پھر اودے ہی رہ کے مریے. حضرت ابو بکر صدیق کے کیا کہنے, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے وفائیں کی. اور پھر کمال کیا ہوتا ہے, ایک دن میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلام دائیں طرف بیٹھے ہیں اور حضرت عمر فاروق بائیں طرف بیٹھے ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ید اللہ والے ہاتھ اٹھا لیے, کہا یا باری تعالیٰ میری امت کو بخش دے. آمین تو کہیے. کہا یا باری تعالیٰ میری امت کو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے حبیب تیرے 70,000 گناہگاروں کو بغیر حساب میں جنت میں داخل فرما دوں گا. مشکات المصابیح کی حدیث پاک ہے, مشکات شریف کی حدیث پاک ہے. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی یا باری تعالیٰ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ دعا پھر فرمائیں کہ اللہ رب العزت اور بندوں کو بخش دے. اللہ کے حبیب نے ہاتھ اٹھائے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا جا اے حبیب تیرے 70,000 گناہگار اور بغیر حساب کے بخش دیے. آپ نے پھر ہاتھ اٹھائے. ابو بکر صدیق نے کہا یا باری تعالیٰ تھوڑے ہیں, پھر دعا کریں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ید اللہ والے ہاتھ اٹھائے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے پیارے حبیب رمضان کی ایک ایک رات کے صدقے سے 70,000 بغیر حساب داخل فرماؤں گا. آپ نے پھر کہا یا باری تعالیٰ مسلمان بہت زیادہ ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں کہنے لگے پیارے ابو بکر صدیق یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمان بہت زیادہ ہیں, بڑے آپ سے وفائیں کرتے ہیں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ اٹھائے, کہا یا باری تعالیٰ میرے گناہگاروں کی بخشش فرما دے. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے حبیب, اے پیارے حبیب, اے لاڈلے حبیب, تو بار بار ہاتھ اٹھاتا ہے,
जा, तेरी दुआओं के सदके से मैं एक चुल्लू भर तेरे गुनाहगार उम्मतियों को बगैर हिसाब जन्नत में दाखिल फरमा दूंगा। चुल्लू भर। हजरत उमर फारूक भी बैठे हैं, कहा कि ऐ अबू बकर सिद्दीक अब बस करना, क्यों बार बार मजबूर करता है। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि ऐ उमर तू खामोश हो जा, तुझे तेरा क्या जाता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत अता कर रहा है, हबीब लोगों की बख्शिश फरमा रहे हैं, तू चुप करके बैठा जा। जितनी देर रब का हबीब हाथ उठाता जाएगा रब गुनाहगारों की बख्शिश फरमाता चला जाएगा। अबू बकर सिद्दीक है, सारी जिंदगी अपने दिल में दर्द रखा और वफा की। और जब भी होता है ना कि जनाब, एक मर्तबा ऐसा मौका भी आया कि हजरत अबू बकर सिद्दीक जब किसी से आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम नाराज हो जाते थे ना, किसी से नाराज हो जाते थे, तो अबू बकर सिद्दीक आके मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास बैठते थे और कहा करते थे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदा थोड़ा जज्बाती है तो इसको माफ फरमा दे। मेरे आका ने फरमाया कि मेरी उम्मत में सबसे ज्यादा नरम दिल मेरे अबू बकर सिद्दीक का है। और एक मौके पे मेरे आका ने कमाल कर दिया, कमाल कर दिया। फरमाया कि हर बंदे में रब ने 360 उसाफ रखे हैं। कितने जी? 360 उसाफ रखे हैं। मेरे आका ने फरमाया जिस बंदे के अंदर एक उसाफ होगा, 360 में से एक उसाफ होगा, रब उसकी बख्शिश फरमा देगा। अबू बकर सिद्दीक हाजिर होते हैं, आगे कहते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमाल हो गया, आपने तो कमाल बात कर दी। अबू बकर सिद्दीक ने कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 360 औसाफ में से जिसके अंदर एक औसाफ हो, जिसके अंदर एक औसाफ हो, रब उसकी बख्शिश फरमा देगा। मेरे अंदर कितने औसाफ हैं? मेरे आका ने फरमाया अबू बकर सिद्दीक तेरे अंदर 360 पूरे के पूरे औसाफ मौजूद हैं। ये अबू बकर सिद्दीक है मेरे आका। वफाएं की ना, और वक़्त के साथ जब आप दुनिया से आपने विसाल फरमाया तो सारी जिंदगी मेरे आका के गीत गाए। अगर गार में मेरे आका के साथ थे तो आज मिज़ार में भी मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सय्यदुना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पक्की सच्ची गुलामी और मोहब्बत नसीब फरमाए, और उस अजीम आशिक़ रसूल के इश्क के सदके हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन। सुनते खुदा।